أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما الله کو پسند نہیں کسی کی بری بات کا ظاہر کرنا مگر جس پر ظلم ہوا ہو اور اللہ ہے سننے والا جاننے والا۔ الحمدللہ پانچ پارے مکمل ہو چکے ہیں اور پانچویں پارے کا اختتام کافر منافق اور مؤمنین کے تذکرے پر ہوا۔ اللہ رب العزت نے کافروں کا بھی تذکرہ کیا اور منافقین کا بھی تذکرہ کیا اور مؤمنین کا بھی تذکرہ کیا کہ کافر کون ہیں، منافق کون ہیں اور مؤمن کون ہیں۔ مدینہ منورہ کی سوسائٹی اور معاشرے کے اندر تینوں قسم کے لوگ پائے جاتے تھے، مؤمنین بھی تھے، منافقین بھی تھے اور کافر بھی تھے۔ ایک جگہ رہنے سہنے کی وجہ سے مسلمانوں کو منافقین کی طرف سے بارہا پریشانی، دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور ان سے شکوے شکایتیں پیش آتے رہتے تھے۔ اللہ رب العزت نے چونکہ اس بات کو ناپسند کیا کہ کسی کی برائی کھول کر بیان کی جائے، دوسروں کی برائی بیان کی جائے، اس لیے مسلمان چپ رہا کرتے تھے۔ لیکن اللہ رب العزت نے اس آیت میں ایک طرح کی اجازت دی ایسے لوگوں کو کہ جن کے اوپر ظلم ہو رہا ہو، ان کو اجازت ہے کہ وہ دوسروں کی برائی کھول کر بیان کر سکتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، اللہ کو پسند نہیں کسی کی بری بات کا ظاہر کرنا، یہ اللہ رب العزت کو پسند نہیں ہے۔ بری بات یعنی وہ چیزیں، وہ باتیں کہ جن کا تعلق براہ راست حقوق العباد سے ہے۔ اسی کے ضمن میں علماء نے غیبت کو بیان کیا کہ کسی کی برائی بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے اور کسی کی غیبت کرنا بھی جائز نہیں ہے، اس لیے کہ غیبت کا حاصل کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الغیبۃ اشد من الزنا، غیبت یہ زنا سے بھی زیادہ سخت اور بری چیز ہے۔ اس کی وجہ علماء نے یہ لکھی ہے کہ زنا کا تعلق یہ حقوق العباد سے ہے۔ جب انسان بدکاری اور زنا کے اندر مشغول ہو جائے اور پھر وہ اللہ رب العزت سے معافی چاہے تو اللہ رب العزت اس کو معاف فرما دیں گے۔ بظاہر تو زنا ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ حقوق العباد میں سے ہو، کہ کسی عورت کی عزت اس نے خراب کی ہے، کسی کی عزت کو اس نے لوٹا ہے، تو بظاہر تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ زنا یہ حقوق العباد میں سے ہو، لیکن یہ حقوق العباد میں سے نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق وہ ہوتے ہیں کہ بندہ اگر اس کو حلال کرنا چاہے تو وہ حلال ہو جائے اور بندہ اگر اس کو حرام کرنا چاہے تو حرام ہو جائے۔ مثلا کسی کی ملکیت میں مال ہے، دوسرے کو اجازت نہیں ہے کہ اس کے مال کو اس کی بغیر اجازت کے استعمال کر لیں، لیکن وہی خود اس کو ہدیے کے طور پر دے رہا ہے تو گویا کہ اس نے دوسرے کے لیے اس کو حلال کر دیا۔ اسی طرح وہی مال اگر اس نے منع کر دیا کہ میں تجھ کو یہ نہیں دیتا، تب اس نے حلال کر دیا تھا، لیکن چونکہ اس نے منع کر دیا تب دوسروں کے لیے حرام ہو گیا۔ لیکن زنا یہ ایسی چیز نہیں ہے، اگر زنا حقوق العباد میں سے ہوتی تو ظاہر سی بات ہے ہر عورت کو
کہ جو اپنی رضامندی سے کسی دوسرے مرد کو خود سے فائدہ اٹھانے کی اجازت دے دی تو اجازت ہونی چاہیے تھی. یا اسی طرح کوئی مرد اپنی بیوی سے کسی دوسرے کو اجازت دیتا اس سے فائدہ اٹھانے کی تو اجازت ہونی چاہیے تھی. لیکن ایسا تو نہیں ہے کہ عورت خود اپنی مرضی سے بغیر نکاح کے خود سے دوسرے کو فائدہ اٹھانے دے. شریعت نے تو اس کو بالکل حرام اور ناجائز قرار دیا. تو پتہ چلا کہ زنا یہ حقوق العباد میں سے نہیں ہے, حقوق اللہ میں سے ہے. اور حقوق اللہ ایسی چیزیں ہیں کہ اللہ رب العزت اگر اس کو معاف فرمانا چاہے تو براہ راست معاف فرما دیتے ہیں. اور غیبت یہ حقوق العباد میں سے ہے. اور حقوق العباد کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو براہ راست معاف نہیں کرتے جب تک کہ بندہ یعنی جس کی برائی کی ہے, جس کی غیبت کی ہے, وہی اس کو معاف نہ کر دیں. صحابہ کرام نے معلوم کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیبت کیا چیز ہے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ذکرو کا آخا کا ما یکرہو, تیرے اپنا بھائی کا ذکر کرنا اس باتوں کے ساتھ کہ جو تیرے بھائی کو ناپسند ہو وہی غیبت ہے. یعنی ایسی باتوں کا تذکرہ کرنا, ایسے عیبوں کا تذکرہ کرنا, ایسے اگر اس کے سامنے اس کو بیان کیا جاتا تو اس کو تکلیف ہوتی تو یہی غیبت ہے. پتہ چلا کہ غیبت حقوق العباد میں سے ہے. تو غیبت کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے, برائی بیان کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے. ہاں اگر کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہو تو مظلوم ظالم کی شکایت کرنے کے لیے, ظالم سے بچنے کے لیے, ظالم سے نجات پانے کے لیے اس کی شکایت کر سکتا ہے, اس کی برائی لوگوں کے سامنے کھول کر بیان کر سکتا ہے. چنانچہ حدیث مبارکہ میں آیا کہ ایک صاحب تھے اور ان کے ایک پڑوسی جو ان کو بہت زیادہ تکلیف دیا کرتا تھا, پریشان کیا کرتا تھا, اس نے ان کو سمجھایا لیکن وہ باز نہ آیا. بارہا اس نے خود بھی سمجھایا اور دوسرے لوگوں سے بھی اس کو سمجھوایا گیا لیکن وہ نہیں سمجھا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس وہ صحابی آئے اور اپنی پریشانی کا تذکرہ کیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے کرو کہ اپنے گھر کا سارا مال روڈ پر لا کر اکٹھا کر دو, ڈال دو وہاں پر لا کر, اور جو بھی کوئی تم سے معلوم کرے کہ کیا ہوا تو تم بتلا دو کہ فلاں بندہ مجھ کو پریشان کرتا ہے اس لیے میں اس گھر کے اندر ہی نہیں رہتا. چنانچہ ان صاحب نے ایسا ہی کیا اور اپنا سارا مال روڈ پر لا کر ڈال دیا. اب جو بھی کوئی آتا اس کے سامنے یہ بتلاتا, معلوم کرتے بھائی کیا ہوا, تو یہ کہتے کہ یہ میرا پڑوسی ہے اور یہ مجھ کو تنگ کرتا ہے, پریشان کرتا ہے. تو ان صحابی نے ان کا اتنی برائی کے ساتھ تذکرہ کیا کہ وہ ذلیل ہو گیا, رسوا ہو گیا, اور وہ ہاتھ پاؤں جوڑنے لگا اور کہا کہ اللہ کے واسطے مجھے معاف کر دو اور آپ اپنے گھر کے اندر رہو سہو, میں تم کو کبھی بھی پریشان نہیں کروں گا. تو برائی کا تذکرہ کر سکتے ہیں, اجازت ہے, اگر مظلوم ہو ظالم کی شکایت کرنے کے لیے, ظالم کے ظلم سے بچنے کے لیے اجازت ہے, بشرطے کہ وہ شکایت ایسی جگہ کرے کہ جو اس کو ظلم سے بچا سکے اور اس کی مدد کر سکے. مثلا عدالت کے اندر جائے, قاضی صاحب کے پاس جائے, اور گاؤں کے کسی اچھے انسان کے پاس جائے جو مضبوط ہو کہ جو اس کو ظلم سے بچا سکے, اس کی اجازت ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ رب العزت نے یہاں صرف ایک چیز کا تذکرہ کیا کہ برائی کسی کی نہیں کر سکتے مگر مظلوم کر سکتا ہے. کیا اس کے علاوہ کسی دوسرے کو دوسرے کی برائی کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ تو علماء نے لکھا ہے کہ ہاں اجازت ہے, شرعی فائدہ ہو. مثال کے طور پر علماء کرام, علماء جرح و تعدیل روات حدیث پر تنقید کرتے ہیں, اور جو حدیث مبارکہ کو روایت کرنے والے ہوتے ہیں, بات سمجھ میں آ رہی نا, جو حدیث مبارکہ کو روایت کرنے والے بندے ہوتے ہیں ان کو روات کہتے ہیں, حدیث کو بیان کرنے والے راوی. تو علماء ان کے عیبوں کو نمایاں کر دیتے ہیں, کھول کر بیان کر دیتے ہیں کہ فلاں بندہ دھوکے باز ہے, فلاں جھوٹا ہے. اس کے عیب کو کھول کر کیوں بیان کرتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس کے عیب کو کھول کر بیان نہ کیا جاتا تو سچی اور جھوٹی بات
ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتی اور اس کے اندر دین کا بہت بڑا نقصان ہو جاتا کہ سچ اور جھوٹ دین کے اندر مل جاتا، خلط ملت ہو جاتا، اب پتہ نہ چلتا کہ کون سی بات سچی ہے اور کون سی جھوٹی ہے۔ اس لیے شریعت مطہرہ نے شرعی فائدے کے لیے اجازت دی ہے کہ وہ رواۃ حدیث پر تنقید کریں، ان کے عیبوں کو کھول کر نمایاں کریں، تاکہ شریعت اسلامیہ کے جو مسائل ہیں سچ الگ ہو جائے اور جو گھڑی گھڑائی باتیں ہیں وہ الگ ہو جائے۔ دوسروں کے ظلم سے بچانے کے لیے کسی کی برائی کر سکتے ہیں، اجازت ہے، اس کی ترغیب نہیں ہے، اجازت ہے۔ مثال کے طور پر کوئی بندہ کہیں رشتہ کرنا چاہتا ہے اپنے بیٹے کا، اور اس کو پتہ نہیں ہے کہ جہاں وہ رشتہ کر رہا ہے وہ کیسا آدمی ہے۔ اب اس نے اپنے کسی ایسے دوست یا بھائی سے مشورہ لیا کہ جو اس کی پوری حقیقت کو جانتا ہے، اس کو پتہ ہے کہ یہ تو بہت برا آدمی ہے، یہ تو چور ہے، اور یہ تو دھوکے باز ہے، یہ تو پیسے کھانے والا ہے، جہاں بھی رشتہ کرتا ہے وہیں سے ہی پیسے مارتا ہے، وہیں سے پیسے لے کر رشتے کو توڑ دیتا ہے، اور اس نے تو فلا فلا کی لڑکی کو بھی پریشان کر رکھا ہے، اس کو سب پتہ ہے۔ اب اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ اس کے ظلم سے بچانے کے لیے اس کے تمام عیب اپنے اس بھائی کے سامنے پیش کر دیں، تاکہ وہ اس کے ظلم سے بچ جائے، یہ غیبت نہیں ہوگی۔ آگئی بات سمجھ میں؟ اسی طرح ایک صورت میں اور اجازت ہے کہ کوئی بندہ کھلم کھلا گناہ کر رہا ہے، زناکاری میں کھلم کھلا مبتلا ہے، شراب نوشی میں کھلم کھلا مبتلا ہے، چوری ڈکیتی اس کا شیوا ہے، کسی کی غیبت کرنا اس کا شیوا ہے، تو اس نے گویا کہ اپنے عیوب کو خود نہیں چھپایا، اپنی برائیوں کو خود نہیں چھپایا۔ اب دو بندے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں بات چیت کرتے کرتے اس بندے کا تذکرہ آ گیا کہ بھائی فلا تو کھلے عام زناکاری کرتا ہے، فلا تو کھلے عام جو ہے چوری کرتا ہے، اس کو کسی کا ڈر اور خوف نہیں ہے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں نہیں ہے۔ تو اگر اس کا باتوں میں تذکرہ آ گیا تو یہ بھی غیبت نہیں ہوگی۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل امتی معافن الا المجاہرون، کہ میرے تمام امتی معافی کے لائق ہے، ہاں جو اپنے عیوب کو خود ہی کھول کر بیان کر دے۔ خود ہی وہ کھول کر بیان کر رہا ہے، تو اگر اس کا تذکرہ آ گیا باتوں میں تو وہ غیبت نہیں ہوگی، اس کے اوپر گناہ نہیں ہوگا، ورنہ گناہ ہوگا۔ لیکن یہ یاد رکھیں، اللہ رب العزت نے ان کی برائی کی اجازت دی ہے صرف، جبکہ ظالم کے ظلم سے بچنا ہو یا شرعی فائدہ ہو یا اپنے کسی دوسرے بھائی کو دوسرے کے ظلم سے بچانا ہو یا کوئی دوسرا آدمی کھلم کھلا گناہ میں مبتلا ہو، لیکن اس کے اندر بھی بہتر یہی ہے، شریعت مطہرہ نے کہا کہ اس کو معاف کرنا ہی بہتر ہے۔ اچھا، ایک مسئلہ اور ہے کہ اگر کوئی کسی کے اوپر ظلم کر رہا ہے تو اس کی شکایت کرنے کے لیے بندہ کیا کرے، اس سے کتنا بدلہ لے۔ شریعت مطہرہ نے اس کی بھی حد متعین کر دی، اللہ نے فرمایا وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر کوئی تم کو ستا رہا ہے، کوئی تم کو تکلیف دے رہا ہے، تو تم کو صرف اتنی اجازت ہے کہ جتنی تکلیف اس نے دی، جتنا اس نے اس کو پریشان کیا، اتنی اجازت ہے، اس سے بڑھ کر کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور بہتر تو یہی ہے کہ بندے کو چاہیے کہ وہ معاف کر دے، اس لیے کہ معاف کرنا یہ اللہ رب العزت کی صفت ہے۔ تخلقوا بأخلاق اللہ، کہ اپنے آپ کو اللہ رب العزت کے اخلاق کے اندر ڈھالو۔ اللہ رب العزت نے یہاں یہی بیان کیا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًا قَدِيرًا، کہ اگر تم کسی کرو کوئی بھلائی یا اس کو چھپاؤ یا معاف کر دو برائی تو یہ بہتر ہی ہے۔ اس لیے کہ اللہ رب العزت کی آپ صفت کے اندر غور کریں گے تو پتہ چلے گا اللہ رب العزت بدلہ لینے پر بھی قادر ہے۔ اللہ کی نافرمانی کریں، اللہ رب العزت چاہے تو اس کو فوراً خاک میں ملا دے، اور اللہ رب العزت سے سوال کرنے والا کوئی نہیں ہے، لیکن اللہ کی صفت یہ ہے کہ قدرت ہونے کے باوجود، طاقت ہونے کے باوجود، انتقام کے اوپر قادر ہونے کے باوجود اللہ رب العزت معاف کرنے والے ہیں۔ اس کے اندر ہم تمام مسلمانوں کے لیے خاص طور سے آج کے زمانے میں بہت بہترین سبق ہے۔ وہ سبق یہ ہے
کہ اگر مسلمانوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے، فساد ہو جائے اور ایک دوسرے سے من مٹاؤ ہو جائے، دشمنی ہو جائے، تو شریعت مطہرہ نے کہا کہ اب اس سے بدلہ لینے کے لیے، اس کے اوپر ظلم و زیادتی کرنے کے لیے بڑھا چڑھا کر بات پیش نہ کرو۔ جیسا کہ آج مسلمانوں کے نہ جانے کتنے کیس ایسے آ رہے ہیں، کتنے واقعات ایسے آ رہے ہیں کہ کسی نے دوسرے کے اوپر تھوڑا سا ظلم کر دیا، اب اس نے اس کو پھنسانے کے لیے، اس سے بدلہ لینے کے لیے انتقام کی آڑ میں کہیں اپنے عورتوں کے کپڑے پھاڑ دیے، کہیں ان کے اوپر بلیڈ چلا دیا، ان کے جسم کو کھول دیا، اور کہیں ان کے اوپر بلاتکاری کا الزام لگا دیا تاکہ وہ ساری زندگی جیل کے اندر سڑتا رہے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ آج کے زمانے میں بہتر یہی ہے کہ اپنے تمام جھگڑے، اپنے تمام فیصلے وہ علماء کرام کے درمیان میں آ کر سلجھائے، اس لیے کہ آج کی حکومت، آج کے حکام، آج کی پولیس افسران یہ مسلمانوں کے اوپر بہت زیادہ ظلم و زیادتی کرنے والے ہیں، وہ ادھر سے بھی اینٹتے ہیں اور ادھر سے بھی اینٹتے ہیں، اور دونوں فریقین کو لٹکائے رکھتے ہیں، نہ اس کا فیصلہ کرتے ہیں نہ اس کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، اب اس کو بھی پریشانی ہو رہی ہے، اس کو بھی پریشانی ہو رہی ہے۔ اس لیے مسلمان کے لیے بہتر یہی ہے کہ اگر جھگڑا ہو جائے، فساد ہو جائے، دشمنی ہو جائے، تو وہ کسی اہل علم کے پاس، اللہ والے کے پاس، امین اور امانت دار بندے کے پاس جائے، اپنا فیصلہ کروا لے، ورنہ بہتر یہی ہے کہ اس کو معاف کر دے، اس لیے کہ معاف کرنا یہ اللہ رب العزت کو بڑا پسند ہے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی سے، اللہ رب العزت سے معلوم کیا، اے اللہ آپ کے نزدیک سب سے زیادہ معزز کون ہیں؟ اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا، اے میرے موسیٰ، اے میرے پیارے کلیم، میرے نزدیک وہ بندہ سب سے زیادہ معزز ہے کہ جو بدلہ لینے پر قادر ہے، اس کو قدرت ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے بھائی کو معاف کر دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت نے جو یہ معافی کا حکم دیا، یہ اتنا بہترین حکم ہے، اللہ رب العزت نے اتنا اچھا حکم ہم کو دیا ہے کہ جب اگر مسلمان اس حکم پر عمل کر لے تو، اور معافی کا اپنا مزاج بنا لے، اپنے دشمنوں کو بھی معاف کرنے کی عادت بنا لے، تو خدا کی قسم جو انسان کے دشمن ہیں وہ معاف کرنے کی وجہ سے اس کے دوست ہو جائیں گے، اور جو آپس میں بھائی بھائی ہے اور وہ ان کی شکایت پولیس حکام کے پاس کر دے، عدالتوں کے اندر معاملہ لے جائے، اور ان کے درمیان چاہے فیصلہ بھی ہو جائے، لیکن ان کی دشمنی، ان کا من مٹاؤ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے۔ معافی ہی ایسی چیز ہے کہ جو دشمنوں کو بھائی بنانے والی ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا، ان تبدو خیرن، اگر تم کھول کر کرو کوئی بھلائی، یا اس کو چھپاؤ یا معاف کرو برائی کو، تو اللہ بھی تو معاف کرنے والے ہیں، اور اللہ رب العزت تو بڑی قدرت والا ہے۔ اس لیے یہ مزاج ہم سب کو بنانا چاہیے کہ ہم اپنے بھائی کو معاف کرنے والے ہوں، اور اپنے بھائی کے ظلم و زیادتی کو اگر برداشت سے باہر ہو تو ان کو علماء کرام کے پاس، اہل علم کے پاس، امین اور دیانتدار بندے کے پاس بیان کرے، اور وہی ان کا فیصلہ کروائے۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسولی، مدینہ منورہ کے اندر منافق بھی رہا کرتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ کافر کون ہے، مشرکین مکہ ہے، مکہ کے اندر رہنے والے مشرک وہ کافر ہے، اور جو یہ یہودی ہے یہ اللہ کو بھی مانتے ہیں، کتابوں کو بھی مانتے ہیں، اور رسولوں کو بھی مانتے ہیں، آخرت کو بھی مانتے ہیں، اس لیے یہ تو کافر نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ایمان یہ ایک موجبہ کلیہ ہے۔ موجبہ کلیہ کا مطلب یہ ہے کہ جتنی چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے ان تمام پر ایمان لانا ہوگا۔ اگر کوئی بندہ مثلاً 6 چیزوں پر ایمان لے آیا اور اس نے کسی ایک جزئیے کا انکار کر دیا، کہ تمام رسولوں پر اس کا ایمان ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا ایمان نہیں ہے، تو وہ کافر ہے۔ 6 چیزوں پر اس کا ایمان ہے، فرشتوں کو نہیں مانتا، وہ کافر ہے۔ 6 چیزوں پر اس کا ایمان ہے، کسی کتاب کو نہیں مانتا، تو وہ کافر ہے۔ تو یہ یہودی اور عیسائی، اگرچہ ان کا ایمان اللہ کے اوپر ہو، اگرچہ یہ آخرت کے متعلق عقیدہ صحیح رکھتے ہو، اگرچہ فرشتوں کو بھی مانتے ہو، اگرچہ جنات کو بھی مانتے ہو، سب چیزوں کو یہ مان رہے ہیں، لیکن یہ کافر ہے، اور کھلے کافر ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے،
اور قرآن کریم کو سچی کتاب نہیں مانتے۔ آج کے دور میں ہر انسان کے لیے نجات اسی میں ہی ہے کہ وہ مذہب اسلام کے ماتحت زندگی گزارے، مذہب اسلام کی گھنی چھاؤں کے اندر زندگی گزارے۔ جو انسان مذہب اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب کو اپنا رہا ہے وہ باطل مذہب کے اوپر ہے، اور صحیح اور حق مذہب پر وہی ہے کہ جو اہل اسلام میں شمار ہوتا ہے اور اسلام کو ماننے والا ہے۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسولی، جو لوگ منکر ہے اللہ سے اور اس کے رسولوں سے، اور چاہتے ہیں کہ فرق نکالے اللہ میں اور اس کے رسولوں میں، یعنی رسولوں کے درمیان ہی فرق کرتے ہیں۔ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، اور کہتے ہیں کہ ہم مانتے ہیں بعضوں کو اور نہیں مانتے بعضوں کو، اور چاہتے ہیں کہ نکالے اس کے بیچ میں ایسے راہ۔ تو فرما دیجئے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ ایسے لوگ وہی ہیں اصل کافر، ایسے لوگ ہی کافر ہے۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ہم نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے واسطے ذلت کا عذاب۔ اور مسلمان کی تو عادت یہ ہے کہ وہ کسی رسول کے درمیان فرق نہیں کرتے، بلکہ تمام کے تمام پیغمبر اللہ رب العزت کی طرف سے بھیجے ہوئے برحق رسول اور برحق پیغمبر ہے، اور ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جن کا بنیادی عقیدہ یہ ہوگا اللہ ان کو بہترین اجر عطا فرمائیں گے، اللہ رب العزت ان کے اوپر مہربانی بھی فرمائیں گے اور ان کو معاف بھی فرمائیں گے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے عقیدوں کو مضبوط رکھیں۔ جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، جتنی چیزوں پر اور جس طرح ایمان لانا ضروری ہے، ان سب چیزوں پر ایمان لائے اور ان کو جانے، اور ان کے بارے میں اپنے دل میں ٹٹولتے بھی رہے کہ کہیں ہمارا ایمان اس کے بارے میں ڈاوا ڈول تو نہیں ہو رہا۔ انشاءاللہ جب ہمارا عقیدہ مضبوط ہوگا ہمارے اعمال بھی درست ہوں گے، اور جب ہمارے اعمال درست ہوں گے اللہ رب العزت کی مہربانی بھی انشاءاللہ ہم کو حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدہ، نشہد ان لا الہ الا اللہ۔